على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أقدر المرسلين على فخر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا، خدا کی قسم یہ خدائی نہ ہوتی. خدا اگر محمد کو پیدا نہ کرتا، خدا کی قسم یہ خدائی نہ ہوتی. جہاں سے جہالت کا نافور ہوتی، محمد کی اگر رہنمائی نہ ہوتی. نہ جنت نہ دوزخ خدا پیدا کرتا، اگر محمد اگر احمد کی جلو نمائی نہ ہوتی. خدا جانے شمس و قمر پوچھتے ہم گر، ہدایت محمد سے نہ پائی نہ ہوتی. محمد پہ قرآن نازل نہ ہوتا، جہاں میں کبھی روشنائی نہ ہوتی. دلوں میں عبادت محبت نہ ہوتی، کسی کی بھی مشکل کشائی نہ ہوتی. محترم صدر جلسہ، معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میری تقریر کا موضوع ہے سورۃ النبی العظیم بے زبان قرآن کریم کے مبارک عنوان سے معنون ہے. سامعین گرامی، میرے آقا سید الانبیاء، خاتم الانبیاء، سرتاج المرسلین، محبوب رب العالمین، امام الاولین والآخرین، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم، وہ عظیم انسان ہے، ہاں ہاں وہ کریم انسان ہے، جو سب انسانوں سے اشرف بھی ہے، افضل بھی ہے، اکمل بھی ہے، اعلیٰ بھی ہے، بالا بھی ہے، خاتم بھی ہے اور آتم بھی ہے. جس کا نام نامی تورات میں تواب و تواب، انجیل میں فاروق، زبور میں عاقب، پہلے آسمان میں احمد، دوسرے آسمان میں مشتبہ، تیسرے آسمان میں مرتضی، چوتھے آسمان میں مزکی، پانچویں آسمان میں مجیب، چھٹے آسمان میں مظہر، ساتویں آسمان میں مقرب، اور عرش بلی حبیب اللہ، کرسی کی پیشانی پر رسول اللہ، اور لوح محفوظ میں صفی اللہ ہے. شمع رسالت کے پروانوں، میرے محبوب سرکار دو عالم، فخر مجسم کی تعریف ملائکہ نے کی، جنات نے کی، انبیاء نے کی، اولیاء نے کی، اشفیاء نے کی، اتقیاء نے کی، فصحاء نے کی، بلغاء نے کی، خطباء نے کی، عرب نے کی، عجم نے کی، شرک والوں نے کی، غرب والوں نے کی، ابنوں نے کی، غیروں نے کی، لیکن سب آخر میں یہ کہنے پر مجبور ہو گئے. کس کی طاقت ہے کہ مدحت میں زبان کھول سکے، کس کی طاقت ہے کہ مدحت میں زبان کھول سکے. جب خدا آپ ہو، قرآن پہ ثنا خواہ کا. اور کسی نے کہا: تیری مدح و ثنا میں خود کلام اللہ ناطق ہے، بشر کو حوصلہ کیا ہو تیرے اوصاف بے حد کا. چنانچہ قرآن کریم کہتا ہے: آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ ہے، ان اللہ اصطفى آدم نوح و آل ابراہیم، آپ صاحب مشتبہ ہے، ولیکن اللہ یشتبی من رسلہ من یشاء، آپ احمد ہے، و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد، آپ محمد ہے، محمد الرسول اللہ، آپ یاسین ہے، یاسین والقرآن الحکیم، آپ طٰہٰ ہے، طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، آپ کملی والے ہے، یا ایہا المزمل، آپ چادر والے ہے، یا ایہا المدثر، آپ روشن چراغ ہے، و سراج منیرا، آپ نئی امی ہے، الذین یتبعون الرسول النبی الامی، آپ داعی اللہ و داعیا اللہ باذنہ، آپ شاہد ہے، انا ارسلناک شاہدا، آپ بشیر و نذیر ہے، و مبشرا و نذیرا، آپ مزکی ہے، و یزکیہم، آپ معلم کتاب ہے، و یعلمہم الکتاب والحکمہ، آپ سر پہ ہدایت ہے، و انہ لہدا و رحمۃ للمؤمنین، آپ رؤوف الرحیم ہے، حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، آپ صاحب خلق عظیم ہے، و انک لعلی خلق عظیم، آپ صاحب رفع شان ہے، و رفعنا لک ذکر، آپ صاحب کوثر ہے، انا اعطیناک الکوثر، آپ عبد کامل ہے، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا، آپ خاتم النبیین ہے، ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین. شیخ سعدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں: لا یمکن الثناء کما حقہ بعد از خدائے بزرگ، تو یہ قصہ مختصر. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.